कल बार बार सवाल हुआ कि जी उस जज साहब को जल्दी क्या थी। जल्दी ये थी कि उन्होंने उसी दिन शाम को 5 तारीख को ही लंदन यूके रवाना होना था। ये भी हुस्न इत्तेफाक है। हुस्न इत्तेफाक ये है कि जब ऐसे लोगों को, शरीफ बिरादरी को या जिसको भी सज़ा मिलती है तो वो लंदन भाग जाते हैं या दुबई भाग जाते हैं, और यहाँ जिस जज ने इमरान खान को सज़ा दी वो भी लंदन जाता है या दुबई जाता है या वहाँ जाता है। ये जगह कदर मुश्तरक है। फिर यहाँ ये भी हमने माजी में देखा कि जिसको सज़ा होती है वो बीमारी का बहाना बना के लंदन चला जाता है, और यहाँ जो शख्स सज़ा देता है वो बीमार हो जाते हैं और हमारे केसेस ही नहीं लगते, वो जज साहबान ही बीमार हो जाते हैं। ये काबिल अफसोस है या हुस्न इत्तेफाक है। ये है हमारे पाकिस्तान के आइन की पामाली। ये है हमारे यहाँ कानून और इंसाफ का जनाजा उठता हुआ सामने नज़र आ रहा है, जिसमें से बदबू नज़र आ रही है। और न सिर्फ कहा जाता है कि इंसाफ हो बल्कि होता हुआ नज़र आए। लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ में हमने माजी में भी देखा, लेकिन आज सबके सामने, पूरी पाकिस्तानियों के सामने, पूरी दुनिया के सामने इंसाफ का कत्ल हमने अपनी आंखों से देखा पाकिस्तान में। ये तो किसी शक व शुबा से बालातर हो गई है ये बात कि मुतासिब जज हुमायूं दिलावर ने बग़ैर हमें सुने यक तरफ़ा फ़ैसला किया। और जब ये कहते हैं कि आप शवाहिद पेश नहीं कर सके, तो जब हम शवाहिद और गवाहान की फ़हरिस्त देते हैं तो 12 बजे वो कहते हैं 1:30 बजे ले आइए अपने गवाहान, और 1:30 बजे वो कहते हैं कि अब हम एप्लीकेशन जब देते हैं कि जनाब हमारे गवाहान कराची से आएंगे, इनको 1 या 2 दिन का टाइम दे दीजिए, तो वो फरमाते हैं अब ये गैर मुतल्लिक़ा हैं। ये पाकिस्तान की तारीख़ का पहला केस है, क्रिमिनल केस, जिसमें मुल्ज़िम ये कहे कि मैंने अपने गवाह पेश करने हैं और जज कहे कि आपके गवाह इर्रेलेवेंट है, हम पेश करने की इजाज़त ही आपको नहीं देते। ये पाकिस्तान की तारीख़ का पहला केस है। और ये भी पाकिस्तान की तारीख़ का पहला केस है कि आप मुल्ज़िम मौजूद नहीं है, उसका वकील मौजूद नहीं है, और उन दोनों को उसको सुने बग़ैर आपने यक तरफ़ा फ़ैसला कर दिया और सज़ा सुना दी, और सज़ा 5 से 10 मिनट के अंदर एग्जीक्यूट भी हो गई। और आपने ज़मान पार्क के दरवाज़े तोड़ के और एक शख्स के बेडरूम के दरवाज़े तोड़ के, और उस शख्स को, इमरान खान को, वो वाशरूम में वो कहता है मुझे कपड़े चेंज करने दें, वो आपने वाशरूम के दरवाज़े तोड़ के चंद मिनट्स के अंदर आपने गिरफ्तारी कर ली। अभी वारंट ऑफ अरेस्ट साइन भी नहीं हुआ था, जारी होने दूर की बात है, आर्डर की कापी किसी के पास नहीं थी। ये है वो तर्ज अमल, जो ये है इंसाफ का दोहरा मेयार, ये है कानून के साथ मजाक, ये है इदारों की इन्वॉल्वमेंट, ये है हमारे पाकिस्तान के आइन की पामाली, ये है हमारे यहाँ कानून और इंसाफ का जनाजा उठता हुआ सामने नज़र आ रहा है, जिसमें से बदबू नज़र आ रही है। और न सिर्फ कहा जाता है कि इंसाफ हो बल्कि होता हुआ नज़र आए। लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ में हमने माजी में भी देखा, लेकिन आज सबके सामने, पूरी पाकिस्तानियों के सामने, पूरी दुनिया के सामने इंसाफ का कत्ल हमने अपनी आंखों से देखा। और जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को सुप्रीम कोर्ट ये हुक्म देती है कि आप ये केस खुद सुन के फ़ैसला करें, जुरिस्डिक्शन पे और मेंटेनेबिलिटी पे और लिमिटेशन पे और इलेक्शन कमीशन के अथॉरिटी पे, ऑथोराइज्ड पर्सन पे आप फैसला करें, तो जस्टिस आमिर फारूक साहब सुने बगैर वो भी दोबारा उसी तीसरी मरतबा उसी जज को वापस भेज देते हैं। और ये करते हैं 3 तारीख को ऑर्डर, 4 की शाम को हमें ऑर्डर मिलता है, 4 अगस्त को 3 तारीख का ऑर्डर है, और 4 को ही चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब उसी मुतासिब जज को, हुमायूं दिलावर को, एक स्पेशल नवाजिश फरमाते हैं कि एक जज जो कि ट्रेनिंग पे जा रहा था यूके, उसको तब्दील करके उस हुमायूं दिलावर को नॉमिनेट कर दिया कि जी आज आप 5 तारीख को चले जाएं। कल बार बार सवाल हुआ कि जी उस जज साहब को जल्दी क्या थी। जल्दी ये थी कि उन्होंने उसी दिन शाम को 5 तारीख को ही लंदन यूके रवाना होना था।
یہ بھی حسن اتفاق ہے. حسن اتفاق یہ ہے کہ جب ایسے لوگوں کو, شریف برادری کو یا جس کو بھی سزا ملتی ہے تو وہ لندن بھاگ جاتے ہیں یا دبئی بھاگ جاتے ہیں, اور یہاں جس جج نے عمران خان کو سزا دی وہ بھی لندن جاتا ہے یا دبئی جاتا ہے یا وہاں جاتا ہے. یہ جگہ قدر مشترک ہے. پھر یہاں یہ بھی ہم نے ماضی میں دیکھا کہ جس کو سزا ہوتی ہے وہ بیماری کا بہانہ بنا کے لندن چلا جاتا ہے, اور یہاں جو شخص سزا دیتا ہے وہ بیمار ہو جاتے ہیں اور ہمارے کیسز ہی نہیں لگتے, وہ جج صاحبان ہی بیمار ہو جاتے ہیں. یہ قابل افسوس ہے یا حسن اتفاق ہے. اور یہ کیس آج والا جان بوجھ کے الیکشن کمیشن کے وکیل صاحب اس کو ڈیلے کر رہے ہیں تاکہ کیس کا فیصلہ جلدی نہ ہو اور اس دوران باقی کیسز میں گرفتاریاں ہم ڈال سکیں. کل آپ نے دیکھا ہے کہ پوری سرکاری مشینری حرکت میں آ چکی ہے. اب آئی جی صاحب کو بھی فکر لاحق ہو گئی کہ جناب جائیں, باقی کیسز پڑے ہوئے ہیں, وہ کیسز جس میں عمران خان صاحب کے عدم پیروی کیسز خارج ہوئے ہیں, ضمانتیں. اور عدم پیروی کیوں کہ جی وہ آئے نہیں ہیں. بھائی وہ کیسے آئیں؟ کیا وہ جان بوجھ کے نہیں آ رہے؟ آپ پروڈکشن آرڈر جاری کریں, لیکن ان کو بھی جلدی ہو گئی. سائفر کے کیس میں ایف آئی اے کو بھی جلدی ہو گئی, اور باقی بھی جو آپ نے دیکھا ہے جہاں تماشا لگا ہوا ہے. اور کل اس فاشسٹ حکومت کے وہ سابق وزراء یہاں پریس کانفرنسز کل سے کیے جا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اس میں نے نوٹس کیوں لے لیا. بھائی سپریم کورٹ کے پاس ایک پٹیشن آئی ہے اور الیکشن کمیشن کا وکیل سرکاری موجود ہیں, اٹارنی جنرل آفس موجود ہے. قاضی فائزہ صاحب کی ججمنٹ ہے کہ جب کوئی سرکاری وکیل کسی کیس کو کرنے کا نااہل ہو, یہ لکھ کے دے گا کہ میں یہ کیس ہم نہیں کر سکتے, ہمارے پاس اہلیت نہیں ہے, پھر آپ پرائیویٹ کونسل کر سکتے ہیں. تو کس کیپیسٹی میں آپ نے ایک پرائیویٹ کونسل کیا ہوا ہے؟ صرف پرائیویٹ کونسل نہیں, یہ وہ کونسل ہیں جو نواز شریف اور اس کی فیملی کے مقدمات کے وکیل ہیں. ان کو الیکشن کمیشن کتنا امپارشل ہوگا, کتنا وہ ایک لحاظ سے غیر جانبدار ہوگا کہ وہ نواز شریف کی فیملی کا وکیل ہی ان کو پرائیویٹ وکیل ملا ہے جو آ کر کے یہاں مقدمہ لڑے. اور وہ مقدمہ جو 5 سے 10 منٹ اور آدھے گھنٹے کا کیس نہیں ہے, کیونکہ ضمانت دینے اور سینٹنس اور ججمنٹ کو سسپینڈ کرنے کے لیے بیسک صرف پرنسپلز دیکھے جاتے ہیں, اور یہاں تو پرنسپلز نہیں, سب کچھ غیر قانونی آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. وہ سننے کی بجائے آج سارا دن وہ جناب کتابیں پڑھے جا رہے ہیں. چلو بھائی پڑھ لو تم یہ بھی, لیکن قابل افسوس بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم کو اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں مانتا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نہیں مانتی, اور ہم لوگ جو پچھلے 18 دن سے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر پابند سلاسل رکھا ہوا ہے کہ ایک دن کا بھی, ایک گھنٹے کا بھی حساب دینا پڑے گا کہ آپ لائف اینڈ لبرٹی کسی کی آپ کیسے خراب کر سکتے ہیں. اور اس کیس میں وہ توشہ خانہ جو ان لوگوں نے, جو شاہد خاقان عباسی ہو, نواز شریف ہو, تمام لوگوں نے وہ گھڑیاں بھی لیں اور ان کو ڈکلیئر بھی نہیں کیا, اور اس سے بڑا جرم گاڑیاں لیں جو خلاف ضابطہ خلاف قانون وہ لے نہیں سکتے تھے, کیونکہ قانون میں لکھا ہوا ہے کہ گاڑیاں کوئی شخص نہیں لے گا. مریم نواز نے گاڑی لی, منصور اوان کا پروگرام آپ سب نے دیکھا ہے, ماشاءاللہ آپ سارے صحافی اور سوشل میڈیا کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس کے ساتھ زرداری صاحب نے 3 گاڑیاں لیں, نواز شریف نے 1 گاڑی لی, یوسف رضا گیلانی نے 1 گاڑی لی جو کہ نہیں لے سکتے. نیب کا کیس بنا اور نیب کے لا کو ہی تبدیل کر کے وہ ریفرنس ختم ہو گیا, اور وہ کسی کورٹ میں نہیں پہنچا وہ کیس. اور جو مجرم تھے وہ بادشاہ بنا دیے گئے, جو مجرم تھے وہ مدعی بنا دیے گئے, اور جو مجرم تھے ان کے وکیل ہمارے خلاف وکیل ہیں الیکشن کمیشن کی طرف سے. یہ ہے الیکشن کمیشن کا کنڈکٹ اور اس کی امپارشلٹی, غیر جانبداری جو آپ سب دیکھ رہے ہیں. اب دوسری بات, آج دوسرے سبجیکٹ میں آپ آ رہا ہوں, اور ہمیں توقع اور امید ہے, ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں, ہم آئین پہ بلیو کرتے ہیں, ہم عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ منصف ہی رول آف لا قائم کر کے اس ملک کو بچا سکتے ہیں. رول آف لا کے علاوہ دنیا میں کبھی کسی نے ترقی نہیں کی. اور ایک بات بتا دوں, مجھے بتائیں